ليغفر رحمك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك سبيلا. آپ لوگوں نے اتنا فتح کی آج سنی میدان کربلا میں ہمارے مولا امام حسین علیہ السلام نے جب 71 جانے اسلام کے لیے قربان کر دی تو مولا نے جب میدان کارزار کی طرف جب رخ کیا اسلام کا پرچم اٹھایا اور میدان کربلا میں جا رہے ہیں تو انہوں نے جو قرآن کی آیت پڑھ کر کے میدان کربلا میں قدم رکھا تو یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ قرآن کی اس آیت کو اگر پڑھ کے مولا نے قدم رکھا تو اسلام کی جیت کیسے نہیں ہو سکتی تھی؟ حضرات حاجی ابھی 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 ابو یوسف صاحب نے آپ کے سامنے قرآن کی اس آیت کا تجویز قرآن کی اس آیت کی تلاوت کی. حضرات اسی قرآن کی آیت سے نوحہ منصوب محترم حضرات سماعت کریں. ایک شیر سماعت کر لیں حضرات جس طرح کا نوحہ حضرات اسی طرح کا شیر سماعت کریں. میدان کربلا میں مولا امام حسین نے دشمنوں کی طرف رک کر کے کہا پڑھ کر دنیا
بدلائے شہادت پڑھ کر روئے اور رلائے آؤ شہادت پڑھ کر روئے اور رلائے علم کا دیا کیا ہے دنیا کو بدلائے علم کا دیا کیا ہے دنیا کو بدلائے پڑھ کر جس دم شہ نے علم اٹھایا شہ نے علم اٹھایا شجاعت ایسی میدان میں دکھلائی شان شجاعت ایسی میدان میں دکھلائی پر موت کے منہ پہ آئے پسینہ اور قضا گھبرائے موت کے منہ پہ آیا پسینہ اور قضا گھبرائے ابن علی نے دشمن کو پھر ایسا مزا جگایا ان فتحنا پڑھ کر جس دم شہ نے بکھر گیا ہے کنبہ سارا کیسا ستم خدایا ان فتحنا پڑھ کر جس دم شہ نے علم اٹھایا شہ نے علم اٹھایا ان فتحنا پڑھ کر جس دم شہ نے علم اٹھایا شہ نے علم اٹھایا شمیم اب اپنا ایمان بچائے